वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कौमी असम्बली में उसामा बिन लादेन के लिए लफ्ज शहीद इस्तेमाल किया, जो हर तरफ मौज़ूए बहस बना हुआ है। अगर हम वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की गुफ्तगू को जरा गौर से सुन ले तो ये बात वाज़ेह हो जाता है कि उन्होंने लफ्ज शहीद ही इस्तेमाल किया है। पहले वज़ीर-ए-आज़म ने मार दिया के अल्फाज इस्तेमाल किए, तस्हीह करके लफ्ज शहीद कहा। इक़्तिदार में आने से पहले जब भी मीडिया वाले इमरान खान से उसामा बिन लादेन के हवाले से सवाल करते तो इमरान खान मावराए अदालत कत्ल का लफ्ज इस्तेमाल करते। उन्होंने कभी भी दहशतगर्द नहीं कहा, अब उन्होंने लफ्ज शहीद कहा। अब यहाँ पर एक सवाल उठता है कि क्या ये हमारी रियासत की पॉलिसी है? उसामा बिन लादेन शहीद है या हलाक? सामीन, इस वक्त बहुत से लोगों ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पर कीचड़ उछालना शुरू कर दिया है, जर्नलिस्ट है, अपोजिशन है या चाहे लिबरल्स है। अब हम जरा उसामा बिन लादेन की जिंदगी पर नजर दौड़ाते हैं कि उसामा बिन लादेन कौन था, इस शख्स को कौन यहाँ पर लाया और कहाँ से लाया। तो सामीन गिरामी, उसामा बिन लादेन मोहम्मद बिन अल्फाद बिन लादेन का बेटा था, जिसने सऊदी अरब में एक बहुत बड़ी कंपनी बिन लादेन के नाम से बनाई थी, जो सऊदी अरब के बड़े कंपनियों में से एक है। खाते पीते अमीर तरीन लोग थे। अमेरिकन और यूरोपीय यूनियन के लोग उसामा बिन लादेन को सर आंखों पर बिठाते थे। यूरोप और अमेरिका के एयरपोर्ट्स पर इनको प्रोटोकॉल दिया जाता था। उसामा बिन लादेन उनकी आंखों का तारा था। उस वक्त अमेरिका और रूस के दरमियान सर्द जंग चल रहा था। अमेरिका बहादुर कभी भी किसी ताकतवर के सामने आकर नहीं लड़ता है, बल्कि कोई दूसरी ताकत के जरिए मरवाता है, जैसा कि आजकल चीन के साथ कर रहा है। अमेरिका को उस वक्त एक ऐसी ताकत की जरूरत थी जो अमेरिका के लिए लड़े और रूस को तोड़ दे। सामीन, उसामा बिन लादेन वो शख्स है जिसने अपनी शाहाना जिंदगी छोड़कर जिंदगी दांव पर लगा दी और अमेरिका के लिए वो काम कर गया जो अमेरिका खुद भी नहीं कर सकता था। उसामा बिन लादेन ने मिडल ईस्ट से और मुसलमान मुल्कों से मुजाहिदीन इकट्ठे किए और पाकिस्तान के कबायली इलाकाजात में आए और अमेरिका ने सदर जियाउल हक को ये बावर कराया कि रूस अफगानिस्तान के बाद आपके मुल्क पर अटैक करेगा, जो आपके मुल्क के लिए बहुत बड़ा खतरा है। हालात के तनाजुर में उस वक्त ये बात ठीक भी था। रूस उस वक्त बहुत तेजी से एक्सपेंड कर रहा था और मजबूत से मजबूतर होता जा रहा था। असलहा, लालच और डॉलर की बारिश कर दी गई और साथ साथ जिहाद की तरगीब दी गई। तालिबान की एक फोर्स बन गई, मुजाहिदीन को ट्रेनिंग दी गई और एक इत्तेहाद कायम हो गया। अफगानिस्तान में रूस के खिलाफ लड़ाई शुरू हुई। बहुत सारे अफगानी दरबदर हुए और बहुत सारे महाजर हुए। 24 दिसंबर 1979 को शुरू होने वाली जंग 15 फरवरी 1989 तक लड़ी गई। 2.5 लाख मुजाहिदीन 6 लाख रूसी फौज से मुकाबला करते रहे। दोनों तरफ से हजारों लोग हलाक और शहीद हुए। सिविलियंस के बहुत बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ। लाखों के तादाद में अफगानी जख्मी हुए और लाखों अफगानी महाजर हुए और इसी तरह शहादतें भी हुई। ये 10 साल मुश्किल तरीन दौर था। आखिरकार रूस ने शिकस्त तस्लीम किया और रूस के टुकड़े टुकड़े हुए। अमेरिका यही चाहता था कि रूस एक इकोनॉमिक पावर के तौर पर, नई सुपर पावर के तौर पर अपनी नजरियात के साथ यूरोप और अमेरिकी मफादात के सामने आकर खड़ा न हो जाए। मुसलमानों ने अमेरिका की ये ख्वाहिश पूरी कर दी और यूं रूस को टुकड़ों में तकसीम करके कमजोर कर दिया और यह बगैर लड़ाई के अमेरिका अपने मकसद में कामयाब हुआ। अपना मकसद हासिल करती ही अमेरिका पाकिस्तान, अफगानिस्तान, कबाइल और बैरूनी मुजाहिदीन को तन्हा छोड़कर भाग गया और यूं अफगानिस्तान जलता और सुलगता रहा। साबिक अमेरिकी वज़ीर खारिजा हिलरी क्लिंटन के एक स्टेटमेंट के मुताबिक वो खुद कह रही है कि जिससे आज हम लड़ रहे हैं 20 साल पहले हमने उनकी फंडिंग की थी, मुजाहिदीन भर्ती किए थे, लेकिन बाद में हमने उनको तन्हा छोड़ दिया। हमने उन्हें कहा अब तुम खुद इन गैर मुल्कियों से निपटो जिन्हें हम लाए थे, खुद ही निपटो इन बारूदी सुरंगों से जो तुम्हारी सरहदी इलाकों में बिछाई गई है और हमें इनसे भी कोई सरोकार नहीं कि तुम पर माशी पाबंदियां आयद कर दी जाए। और इसी तरह हमने ISI और मुजाहिदीन से अपने राबते खत्म कर दिए। यहाँ पर हिलरी क्लिंटन खुद अपनी मुंह से इकरार कर रही है कि हमने पाकिस्तान और इस हित्ते के साथ बहुत बड़ी ज्यादती की। सामीन, अमेरिका भाग गया और ये हित्ता मजीद 5 साल तक जलता रहा। 1994 को मुल्ला मोहम्मद उमर और अब्दुल गनी बरादर ने पहली बार यहाँ पर एक हुकूमत तश्कील दिया और एक शानदार हुकूमत बना दी। उसामा बिन लादेन उन लोगों के साथ जिहाद में शरीक था, यूं वो भी उनके साथ शामिल हो गए। मुल्ला उमर और साथियों ने मिलकर एक बेहतरीन इस्लामी
ریاست قائم کی۔ سامعین، جب امریکہ اور یورپ نے دیکھا کہ یہ خلافت عثمانیہ کے طرز پر حکومت کر رہے ہیں اور خلافت والے طریقے پر چل رہے ہیں جو انہوں نے 300 سال پہلے ختم کی تھی، اب ان کے سروں پر خطرات منڈلانے لگے۔ یورپ، امریکہ اور لبرلز خلافت سے حائف ہے اور ان لوگوں کو خدشہ پیدا ہوا کہ یہ لوگ آہستہ آہستہ اپنے اثر رسوخ بڑھائیں گے اور دوسرے ممالک بھی ان کے ساتھ مل جائیں گے اور اسی طرح یہ زور پکڑتے رہیں گے جو ہمارے لیے روس سے بھی کہیں زیادہ خطرناک ہے۔ اب ملا عمر اور مجاہدین ان کے لیے درد سر بن چکا تھا۔ اب امریکہ ملا عمر کی حکومت کو دبانا اور ختم کرنا چاہتا تھا۔ اسی دوران 9/11 کا واقعہ ہو گیا یا کروایا گیا۔ اگر آپ امریکہ اور یورپ میں مرنے والوں کی ڈاکومنٹری دیکھیں تو صاف ظاہر ہے کہ 9/11 کس نے کروایا اور کس مقصد کے لیے کروایا۔ اپنے چند ہزار لوگوں کو مروا کر الزام اسامہ بن لادن پر لگا دیا اور اسامہ بن لادن کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے افغانستان تک آ گئے۔ صدر پرویز مشرف پر دباؤ ڈالا گیا اور مطالبہ کیا گیا کہ طالبان سے ہمارے مذاکرات کراؤ، اسامہ بن لادن اور ان کے دیگر ساتھی ہمارے حوالے کر دو۔ پاکستان زیادہ طاقتور ملک نہیں ہے تو پرویز مشرف نے طالبان سے مذاکرات کا اہتمام کر دیا اور یوں ملا محمد عمر سے مذاکرات ہوئے جو اس وقت افغان حکومت چلا رہے تھے اور ان کے امیر بھی تھے۔ امریکہ نے بہت ساری دھمکیاں دے کر ملا عمر سے اسامہ بن لادن کی حوالگی کا مطالبہ کیا۔ ملا عمر نے امریکہ سے ثبوت مانگے اور کہا کہ اگر آپ کے پاس ٹھوس ثبوت ہے تو بے شک ہم بن لادن کو آپ کے حوالہ کر دیں گے، اور یہ بات اصولی بھی تھی۔ امریکہ کے پاس ثبوت ناکافی تھے اور جو بعد میں دیے بھی وہ بھی سوائے جعلی ویڈیوز کے سوا کچھ نہیں تھے۔ اس طرح ملا محمد عمر نے امریکہ کو جواب دیا کہ اسامہ بن لادن ہمارا مہمان ہے اور ہم ان کو آپ کے حوالہ نہیں کر سکتے۔ امریکہ کو موقع چاہیے تھا سو ان کو موقع مل گیا اور افغانستان پر شدید ترین قسم کا حملہ کر دیا اور بڑے بڑے بم برسا کر تباہی مچا دی اور اتنی بمباری کی کہ تاریخ میں ان کی مثال نہیں ملتی۔ ہزاروں لوگ مارے گئے، ہزاروں لوگ مہاجر ہوئے، عجیب افراتفری کا عالم تھا، مگر پھر بھی طالبان لڑ رہے تھے۔ طالبان حکومت گرا دی گئی۔ اسی اثنا میں باراک اوباما کو الیکشن جیتنے کے لیے مقبولیت کی ضرورت تھی۔ امریکہ کو معلوم ہوا تھا کہ اسامہ بن لادن پاکستان کے شہر ایبٹ آباد میں موجود ہے۔ امریکن رات کی تاریکی میں پاکستان گھس کر اسامہ بن لادن کو شہید کر کے لاش اپنے ساتھ لے کر بھاگ گئے۔ سامعین، اب دیکھیں اگر امریکہ کے پاس ٹھوس ثبوت موجود تھا تو پھر اسامہ بن لادن کو زندہ گرفتار کیوں نہیں کیا گیا؟ انہیں عالمی عدالت کیوں نہیں لے جایا گیا؟ مقدمہ چلا کر مجرم یا ملزم کیوں ثابت نہیں کر دیا گیا؟ ظاہری بات ہے باراک اوباما نے اپنی مقبولیت کی خاطر اسامہ بن لادن کو ٹارگٹ کر کے قتل کر دیا اور ان پر دہشت گردی کا ٹپا لگا کر چلے گئے۔ اس وقت کے پاکستانی وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے ٹیلی فون پر امریکیوں کو مبارکباد پیش کر دیا اور پاکستانی ٹیلی ویژن پر بھی یہ خبر چلائی اور سیلیبریٹ کرنا بھی شروع کر دیا کہ امریکیوں نے پاکستان آ کر اسامہ کو قتل کر دیا ہے اور ایک بڑے دہشت گرد کو راستے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ پاکستانی فورسز نے کہا کہ امریکیوں نے ہمارے ساتھ بہت بڑا دھوکہ کر دیا ہے اور زیادتی کی ہے۔ تب حکومت وقت کو ہوش آیا، بیرونی دنیا کی طرف سے طالبان اور اندرونی ملک سے پریشر بڑھنا شروع، تب حکومت نے بھی احتجاج شروع کر دیا۔ سامعین، اسی طرح امریکہ سے تعلقات بھی خراب ہوئے۔ سامعین گرامی، جہاد اسلام کا رکن ہے۔ جہاد تب پرس ہوتا ہے جب کوئی دشمن آپ کے ملک پر حملہ کرے اور آپ کا ملک اور دین خطرے میں ہو۔ جہاد اور دہشت گردی میں زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ جبکہ دہشت گرد وہ ہے جو دہشت پھیلاتا ہے، ظلم و بربریت جاتا ہے، ناحق خون بہاتا ہے، ڈراتا دمکاتا ہے، دہشت گرد کہلاتا ہے۔ سامعین، جو بندہ دین اسلام کی خاطر اللہ کی راہ میں مرتا ہے شہید کہلاتا ہے۔ اگر یہی اسامہ بن لادن روسیوں کی گولی سے مرتا تو امریکی اسے کیا کہتے؟ یقیناً شہید کہتے۔ اب چونکہ اسامہ بن لادن امریکیوں کے ہاتھ مر چکا ہے، اس لیے امریکی ان کی شہادت کا انکار کرتے ہیں اور ان کو دہشت گرد کہتے ہیں۔ سامعین، اسلام ایک کامل دین ہے اور ہمیں زندگی گزارنے کے لیے ایک مکمل ڈھانچہ وضع کر کے دیا ہے۔ یہ امریکہ اور یورپ کا محتاج نہیں،
کہ جس کو امریکہ شہید کہے گا وہ شہید ہوگا اور جس کو چاہے وہ دہشت گرد کہے وہ دہشت گرد ہوگا۔ ہلاکت اور شہادت اللہ ہی دیتا ہے۔ سامعین گرامی، پوری دنیا پر نظر دوڑا دے، خصوصاً اسلامی ممالک پر، فلسطین، لیبیا، عراق، کشمیر، افغانستان، ترکی، ان سب ممالک کے ساتھ ان ظالموں نے کیا کیا ظلم نہیں کیے۔ ان سب مظالم کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ پتھر کے زمانے میں دھکیلنے کی دھمکیاں، تورا بورا بنانے کی دھمکیاں، کمزور ممالک کو اپنی مفادات کی خاطر ڈرانا، دہشت زدہ کرنا ان کا معمول رہا ہے اور خود سب سے بڑے دہشت گرد ہے۔ سامعین، جو بھی لوگ اس وقت عمران خان پر کیچڑ اچالنے میں مصروف ہے، ان لوگوں کی مفادات بھی انہی لوگوں کے ساتھ وابستہ ہے بلکہ ان سے جڑے ہوئے ہیں۔ امریکہ طالبان سے گٹھ جوڑ میں مصروف ہے اور اب طالبان ایک بار پھر ان کی ضرورت بن گئی ہے، تو ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے کہ ہم پرائی جنگ میں کود پڑے۔ سامعین گرامی، اس وقت ملک پاکستان کٹن دور سے گزر رہا ہے۔ بارڈر پر ایک عیاں اور مکار دشمن سے خطرات لاحق ہے تو اندرونی طور پر معاشی مسائل کا شکار ہے۔ اسامہ بن لادن کو 23 سال بعد اگر شہید کہا گیا ہے تو ہمیں بھی حکومت کی پالیسی سمجھنی چاہیے اور حکومت وقت کا ساتھ دینا چاہیے۔ افراتفری اور بیرونی خطرات سے نمٹنے کے لیے ہمیں اپنی فوج اور حکومت کا شانہ بشانہ کھڑے ہو کر ایک محب وطن شہری ہونے کا ثبوت دینا چاہیے۔